أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ انشاءاللہ آج ہم رمضان المبارک کے دوسرے عشرہ کی دعا یاد کریں گے گیارویں روزے سے بیسویں روزے تک صبح و شام سو مرتبہ یہ دعا پڑھیں استغفر اللہ ربی من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ترجمہ اس کا یہ ہے میں اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں جو میرا رب ہے ہر ایک گناہ سے اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں یہ ماہ رمضان کے دوسرے عشرہ کی دعا ہے